बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्द व सना रब मेहरबान के नाम और दरूद व सलाम शान कायनात जाने कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल कहते हैं मुझे, और आप इस वक्त मौजूद हैं मेरे यूट्यूब चैनल पर। खारियाँ ज़िला गुजरात में 7 तारीख़ को एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया। सेशन कोर्ट में जो बार रूम है, रात की तारीकी में यहाँ अचानक इत्तला मिली ज़िम्मेदारान को और कि यहाँ कुछ गलत हो रहा है। पुलिस ने छापा मारा और रंगे हाथों इसी सेशन कोर्ट में रात की ड्यूटी पर मामूर सिक्योरिटी एहलकार पुलिस कांस्टेबल अहमद शिराज और उसके साथ एक खातून को रंगे हाथों रंग रलियाँ मनाते हुए गिरफ़्तार कर लिया। और एक और शख्स जिसका नाम अदनान बताया जा रहा है और उसको भी मुबैना तौर पर पुलिस कांस्टेबल ही बताया जाता है, वो भी बाहर पहरे पर मौजूद था। इस वाक़े की FIR दर्ज कर ली गई है और ये FIR मेरे सामने मौजूद है। मैं अभी आपको अब इसकी तफसील बताता हूँ जी। ये थाना सदर खारियाँ में 7 जून को एक FIR पुलिस की मुद्दत में दर्ज हुई है। ताहिर ज़मान है सब इंस्पेक्टर जो इस FIR के मुद्दई हैं, और ये FIR ज़ेर दफ़ा 371A, 371B, 376 ताज़ीरात पाकिस्तान और 114 ताज़ीरात पाकिस्तान के कानून के तहत दर्ज की गई है। मैं आपको पहले FIR का मतन आपके सामने रखता हूँ। इस FIR में जो ताहिर ज़मान हैं वो बताते हैं जी कि पुलिस पार्टी जो है वो रात को हस्बे मामूल सेशन गार्ड को चेक करने के लिए जाती है। सेशन कोर्ट पर मेन गेट पर पहुंचते हैं तो वहां ड्यूटी पर मौजूद कांस्टेबल अहमद शिराज गेट पर नहीं पाया जाता। उसको चेक करने के लिए वो अहाते में दाखिल होते हैं जहां सेशन कोर्ट की मुख्तलिफ़ अदालतें हैं। वो दफातर में चेक करते हैं कि शायद कहीं दाएँ बाएँ होगा, वो उनको वहाँ पर नज़र नहीं आता। फिर FIR का मतन बताता है कि जो कैंटीन पर मामूर मुलाजिम है उसने पुलिस पार्टी को बताया कि अभी कुछ देर पहले ये जो मज़कूरा कांस्टेबल है अहमद शिराज, इसको एक औरत और मर्द के साथ गेट के करीब खड़े होकर सरगोशियाँ करते सुना है। और वो जो औरत है, कैंटीन वाले मुलाजिम ने बताया, FIR में दर्ज है कि वो जो औरत है वो अक्सर व बेशतर इस कांस्टेबल के साथ पहले भी देखी गई है। और ये औरत जो है इस्मत फ़रोशी की गर्ज से लड़कियों की ख़रीदो फ़रोख्त में मुलव्वस रही है और ख़ुद भी इस फेल की इसमें मुब्तला रही है। मुलाजमीन चेक करने के लिए इस कांस्टेबल को बार रूम के दफ्तर के पास पहुँचे तो वहाँ एक शख्स जिसका नाम अदनान अली वल्द मुज़फ़्फ़र सकना डिंगा वो पहरे पर खड़ा था, बार रूम के बाहर पहरा दे रहा था। उसने पुलिस पार्टी को देखकर भागने की कोशिश की, जिसको काबू कर लिया गया। उसने बार रूम की तरफ इशारा करके कहा कि वो अहमद शिराज कांस्टेबल और ख़ातून बार रूम के अंदर हैं। अब इसके बाद जो FIR के अल्फाज हैं वो ये हैं कि जब पुलिस पार्टी दाखिल हुई कमरे में तो वहाँ उन्होंने देखा कि कांस्टेबल अहमद शिराज और वो ख़ातून जो है जिसका नाम नाजिया शाहीन जोजा मोहम्मद आरिफ बताया गया, जो कि खारियाँ आड़ा मोहल्ला की रिहायशी है। पुलिस का FIR में ये दावा है कि उन्होंने इनको देखा कि वो दोनों बदकारी में मसरूफ़ थे और रंगे हाथों पुलिस ने इनको गिरफ़्तार कर लिया और थाना सदर खारियाँ में मुकदमा दर्ज कर लिया है। FIR नंबर 266/22 है। जी नाज़रीन, अब मैं मुख्तसरन आपको इस पूरे केस के बारे में बता देता हूँ कि वाक़या यह है, करार वाक़ई कि 7 तारीख़ को रात गए ज़िम्मेदारान जो हैं सेशन कोर्ट के, लामहला उसमें जज साहिबान भी हो सकते हैं, उनको इत्तला मिलती है कि आपकी जो सेशन कोर्ट है उसका अहाता जो है उसके अंदर इस वक्त जो पुलिस कांस्टेबल गार्ड पर मुतय्यन है वो एक औरत के साथ पाया जाता है। अब जब कैमरे चेक किए जाते हैं तो मेरे ज़राए ने ये बताया कि चौकीदार ने इस अहमद शिराज को बर वक्त इत्तला भी करने की कोशिश की कि कुछ गड़बड़ है, जज साहिबान कुछ चेक कर रहे हैं, लेकिन इसका जवाब ये था
کہ میں تو کچھ ایسا غلط نہیں، نہ ہی میرے پاس کوئی اس وقت بندہ ہے، نہ ہی کوئی خاتون ہے. یعنی اس نے بڑے اعتماد سے یہ کہہ دیا کہ میں ٹھیک ہوں اور میرے پاس کوئی ایسی چیز نہیں ہے، کوئی مرد کوئی عورت ایسا نہیں ہے رات کو. خیر اس کے بعد پھر یہ ہوا کہ پولیس کو اطلاع کی گئی اور پولیس پہنچی وہاں پر موقع پر. رنگے ہاتھوں ان کو گرفتار کیا گیا. احمد شیراز پولیس کانسٹیبل، اس کے ساتھ خاتون، جو کہ بار روم سیشن کورٹ کے اندر جو کہ کمرہ ہے وکیلوں کی ریکریشن کے لیے، جب کبھی وہ سیشن میں پیش ہوتے ہیں تو احاطہ عدالت میں ان کا جو ایک دفتر ہے، بار روم ہے باقاعدہ بنایا گیا ہے، وہ وہاں بیٹھتے ہیں جا کر اور تھوڑی دیر وہ جو وقفہ آتا ہے عدالت کی کارروائی میں اس میں وہ آرام کرتے ہیں. ساتھ کینٹین ہے، وہاں وہ چائے پانی بھی پیتے ہیں. تو اس کمرے کے اندر رات کو پولیس کانسٹیبل جو اس عدالت کی ڈیوٹی پر ہی مامور تھا، وہ منہ کالا کر رہا تھا مبینہ طور پر اس شہر کی ایک خاتون کے ساتھ. اب ناظرین اس واقعے کے سارے پہلو ہی بڑے سیاہ ہیں، بڑے شرمناک ہیں. سب سے پہلے تو پولیس کانسٹیبل جو کہ خود اس احاطے کی سیشن کی ڈیوٹی پر مامور تھا، حفاظت پر مامور تھا، اس کا یہ فعل کتنا گھنانہ ہے، مکروہ ہے کہ اس نے نہ صرف یہ کہ عدالت کے احاطے میں واقع بار روم میں یہ فعل جو ہے کر کے عدالت کا تقدس بھی پامال کیا ہے اور اس نے بار روم کا تقدس بھی پامال کیا ہے. ہم کہہ سکتے ہیں کہ بار اور بینچ دونوں کا تقدس پولیس کانسٹیبل نے برباد کیا، پامال کیا. تھوڑی سی سٹوری اس کے بیک گراؤنڈ میں یہ ہے کہ یہ خاتون جو ہیں اس کے بارے میں بتایا یہ جاتا ہے کہ اچھی شہرت نہیں رکھتی اور وہ اس پیشے میں باقاعدہ طور پر ملوث ہیں. عصمت دری، عصمت فروشی، لڑکیوں کی خرید و فروخت، یہ سارے گناہوں فعل وہ کرواتے ہیں. جسم فروشی میں بتایا یہ جاتا ہے جی کہ کوئی واقعہ تھا اور ان خاتون نے 15 پر کال کی تھی اور یہ کانسٹیبل احمد شیراز اس کال پر ریسپونڈ کرنے کے لیے پولیس کی جانب سے اس محترمہ کے گھر گیا تھا. بس اس دن سے اس کا تعلق، اس کے مراسم جو ہیں وہ اس کانسٹیبل کے ساتھ اس خاتون کے بن چکے تھے اور لامحالہ یہ تو پکڑے گئے ہیں. اس رات کو اطلاع ہو گئی، کسی نے دیکھ لیا بر وقت، وگرنہ ہو سکتا ہے کب سے یہ پریکٹس جاری ہو اور ہو سکتا ہے کہ یہ کھیل اکثر و بیشتر راتوں کو احاطہ عدالت میں دہرایا جاتا ہو. تو یہ پولیس کے لیے بھی ایک بہت شرمناک بات ہے. پولیس کے ماتھے پر بھی یہ کلنک کا ٹیکا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ اب اس پر ایکشن لینا ہوگا. ایکشن لیا بھی گیا ہے بر وقت، فوری طور پر ان تینوں کو گرفتار کروا کر ان کے خلاف FIR درج کروا دی گئی ہے اور جو FIR ہے 371A 371B کے دفعہ کے تحت یہ عصمت فروشی کے دونوں کردار، خریدنے والا اور عصمت بیچنے والا، ان کے خلاف درج ہوتی ہے. 376 زنا بالرضا کے زمرے میں آتا ہے اور 114 ہے کہ جب کوئی شخص معاونت کرتا ہے. تینوں کردار گرفتار ہونے کے بعد جوڈیشل ہو چکے ہیں، اب وہ عدالت کے رحم و کرم پر ہیں. یہاں تک اداروں نے اپنا کردار بر وقت ادا کیا. سیشن کورٹ کے جو سربراہان ہیں انہوں نے بر وقت پولیس کو بلوایا، ملزمان کو ان کے حوالے کیا، پولیس نے مقدمہ درج کیا، جوڈیشل کر دیا. لیکن سوال یہ ہے کہ آئندہ کے لیے ایسے فول پروف انتظامات کیے جائیں کہ کم از کم ایسی سرکاری عمارات، ان کا تقدس جو ہے وہ ہرگز پامال کرنے کی کسی سرکاری اہلکار کو جرت بھی نہ ہو. اور اس ضمن میں میرا رابطہ ہوا صدر کھاریاں بار سید ضیاء اللہ شاہ ایڈوکیٹ سے. انہوں نے بھی اس افسوسناک واقعے کی بھرپور مذمت کی اور ان کا یہ کہنا تھا کہ آئندہ ہم کوشش کریں گے کہ بار اور بینچ کے تعاون سے ایسے واقعات کا ہونا آئندہ کے لیے بالکل خارج از امکان قرار دے دیا جائے. اور ناظرین یہاں میرے تک یہ خبریں بھی پہنچی تھی، کوئی ایک تاثر ایسا آیا تھا کہ شاید یہ جو خبر تھی اس کو رکوایا گیا ہے کسی جانب سے کہ یہ خبریں عام نہ ہوں، خبر وائرل نہ ہو، لیکن اس کی نفی صدر بار کھاریاں ضیاء اللہ شاہ ایڈوکیٹ نے کر دی. ان کا کہنا تھا کہ یہ تاثر غلط ہے. بہت شکریہ ناظرین، یہ تھا آج کا ویلاگ. اپنا خیال رکھیے گا.